बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म्स डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नया हफ्ता हमारे सर के ऊपर फिर खड़ा हुआ है और नई दुआओं के साथ इसका आगाज करेंगे। नई उमंगें हैं और अल्लाह ताला से दुआ यही है कि हमारी सारी नेक तमन्नाएं अल्लाह ताला जो है वो पूरी फरमाए और इस दुनिया की भी खैर करे, मुस्लिम उम्मा की भी खैर करे अल्लाह ताला। और उम्मीद यही रखी जा सकती है कि जो आने वाला टाइम है, अब तो खैर डे बाय डे चीज़ें जो हैं वो इंटेंसिफाई हो रही हैं, जंगें लगी हुई हैं और चीज़ें हैं, मगर इसके अंदर भी हम अमन और सलामती की दुआ मांगते हैं। अच्छा, इसके अलावा मैं ये अर्ज़ करूँ कि ये चैनल जो है आपका अपना चैनल है और आप अगर इस पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ, बहुत बहुत खुशामदीद आपको। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। और अगर आप हमारे प्रॉपर सब्सक्राइबर हैं, इसको रिपीट विजिट पे देखते हैं, तो मैं आपका बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ अल्लाह ताला का, और आपका भी मशकूर हूँ कि आप हौसला अफजाई करते हैं। जो भी मामलात अभी तक हैं चैनल के आपके, वो आप लोगों की पैट्रनेज की वजह से हैं, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा अगर आप अपनी कोई पर्सनल रीडिंग, पर्सनल कैलकुलेशन, जायचा बनवाना चाहते हैं, कोई कॉर्पोरेट रीडिंग लेना चाहते हैं, इसके अलावा कोई आपके मामलात हैं, कोई साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं, कोई सोशल इश्यूज हैं, प्लानिटरी रेमेडीज अगर आप चाहते हैं, तो ये नंबर जो हैं दो स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहे हैं, आप उन पे कॉल कीजिए ताकि कुरान पाक से रंग, रोशनी और खुशबू से आपके जो भी उलझे हुए मामलात हैं उनके सुलझाव के लिए कंसल्टेशन आप मुझसे इन नंबर्स पे अपॉइंटमेंट बुक करके कर सकें। और उम्मीद यही करता हूँ इंशाल्लाह कि हर तरफ अल्लाह ताला खैर वाले मामलात करेगा इंशाल्लाह। जी नाज़रीन, अगला बुर्ज हमारा इस हफ्ते के लिए जिसकी रीडिंग के लिए मैं आप को बताने लगा हूँ वो है एक्वेरियस। एक्वेरियस जो है इसको हम उर्दू, अरबी, फारसी में कहते हैं दलव, और इसका जो टाइम पीरियड है वो 21 जनवरी से 19 फरवरी तक का शुमार किया जाता है। इसका मतलब ये है कि जो ख़वातीन व हज़रात या जो भी आपका जेंडर है, आप इस अरसे में पैदा हुए हैं या आपके नामों के पहले पहले हुरूफ जो हैं वो सीन, शीन, से और स्वाद से हैं, तो आपका ताल्लुक बुर्ज दलव यानी एक्वेरियस के साथ है, जिसका हाकिम सैयारा वैसे तो ज़ुहल है, कन्वेंशनल जो एस्ट्रोलॉजी है, मगर आजकल जो है उसको यूरेनस को भी उसका हाकिम सैयारा कहा जाता है। इससे मंसूब दिन जो है वो हफ्ते का दिन है। दिन सारे बेहतरीन है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के। 4 इसका लकी नंबर है और नीला रंग जो है इससे मंसूब है। अगर आप वो पहनते हैं और जेम स्टोन्स में आप लाजवर्द, नीलम और एमेथिस्ट पहनते हैं तो वो अल्लाह के हुक्म से आपके लिए बाइस शिफा हो सकते हैं। इस हफ्ते की जो रीडिंग है इसकी तरफ आने से पहले मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज करता हूँ कि जनाब, ये तारीखें जो मैंने बताई, अगर इन तारीखों में आप पैदा हुए हैं या ये नामों के पहले पहले हरूफ अगर आपके हैं तो आप हैं बुर्ज दलव यानी कैप्रिकॉर्न, सॉरी एक्वेरियस। और ये रीडिंग जो है ये आपके लिए है, चाहे आपका ताल्लुक जिंदगी के किसी भी शोबा से है। इस हफ्ते में आपका जो जज्बातीपन है ना, उसको आपने कंट्रोल करना है, क्योंकि आपकी कामयाबी के आड़े आने वाली जो मेन चीज कुछ अरसे से चलती आ रही है वो आपकी जज्बातियत है। आप कोशिश करें कि गैर जज्बाती अंदाज में प्रैक्टिकल थिंकिंग जो है वो करें, तो फिर चीजें बहुत आपके हक में जो है वो कामयाबी की शक्ल में आती हुई नजर आएंगी इंशाअल्लाह ताला। इस हफ्ते में आपने करना है ये माइंड योर ओन बिजनेस वाली पॉलिसी जो होती है ना, वो रखनी है। आपने अपने काम से काम रखना है, दूसरों के मामलात में आपने दखल अंदाजी से गुरेज करना है, वरना फिर ये कि दूसरे भी आपके मामलात के अंदर दखल अंदाजी करेंगे, वक्त ज़ाया होगा और गंभीर किस्म के जो मसाइल हैं ना उनमें आप इन्वॉल्व हो सकते हैं, अल्लाह ना करे। शादीशुदा जो ख़वातीन हैं उनके रिलेशंस अपने ससुराल वालों के साथ थोड़े से कशीदा होते हुए नजर आते हैं। रीज़न दोनों साइड की हो सकती है,
مگر آپ اپنے حصے پہ یہ کر سکتی ہیں کہ آپ ذرا اپنے جذبات پہ کوئی بات ہے کہ کنٹرول رکھ لیں. اچھا بہرحال پیر والا دن جو ہے اوور آل اگر ہم بات کرتے ہیں تو آپ کا جو واسطہ ہے وہ غیر متوقع قسم کی مصروفیات سے پڑتا ہوا وہ نظر آتا ہے. اور جو ہاؤس وائفز ہیں یا جو حضرات ہیں میرڈ, ان کو گھریلو معاملات کے اندر بھی بہت ساری چیزوں میں نظر ثانی کرنی چاہیے. منگل والے دن جو ہے آپ نے اگر ٹریول کا پلان کیا ہوا ہے تو آپ ٹریول کریں, ایک اچھا دن ہے انشاءاللہ تعالی. اور بدھ والا دن جو ہے وہ میں یہاں پہ یہ کہوں گا کہ جو ملازمت پیشہ افراد ہیں ان کو انٹرنل آفیشل جو پالیٹکس ہے ان سے دور رہنا چاہیے. جو چیزیں آپ کے خلاف چلتی آ رہی ہیں وہ آج کے دن میں تھوڑی سی زیادہ نظر آئیں گی, تو آپ صرف ان کو آبزرو کریں, اس کے علاوہ پریکٹیکلی اس کے اندر انوالو نہ ہو, ورنہ یہ ہے کہ پھر معاملہ آپ کے ہاتھ سے جو ہے وہ نکل سکتا ہے خدا نہ خواستہ. جمعرات والے دن آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنے ایکسپینسز کو کنٹرول کرنا ہے, ان کو واچ کرنا ہے, کیونکہ آج کے دن میں ان ایکسپیکٹڈ جو ایکسپینسز ہیں وہ ہو سکتے ہیں, ان سے واسطہ پڑ سکتا ہے, اور آپ ان پہ ظاہر کنٹرول رکھیں گے, واچ کریں گے تو آپ کو پریشانی نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالی. اچھا اب جمعرات کا تو ہو گیا. جمعے والے دن آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کے جو کولیگز ہیں آپ کی ورکنگ پلیس پہ, چاہے آپ بزنس کر رہے ہیں, چاہے آپ جاب کر رہے ہیں, آپ کے ہمسائے ہیں, قریبی جو لوگ ہیں, ان سے کوئی جھگڑا وغیرہ جو ہے نا وہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. مطلب معمولی نوعیت کا ہوگا, وہ آگے جا کے خدا نہ خواستہ بڑھ سکتا ہے, مگر یہ کہ آپ نے عقل مندی سے کام لے کے مسئلے کو ٹال دینا ہے, اللہ سے دعا کرنی ہے, عقل مندی سے کام لینا ہے, مسئلے کو رفع دفع کر دینا ہے. ہفتے والا دن جو ہے بچوں کی تعلیمی کارکردگی کا جائزہ لیں اور کوئی پراپر ڈیسیژن کریں. نئے اسکول میں اگر کوئی داخل کروانا ہے بچوں کو, چینج کوئی ہے اس طرح کا, وہ آپ کوشش کریں, اللہ تعالیٰ مسئلہ حل فرمائے گا انشاءاللہ. اتوار والا دن جو ہے وہ آپ کا گھر سے باہر دوستوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ جو ہے سیر و تفریح والا معاملہ بھی نظر آتا ہے, اور اس کے علاوہ کچھ پینڈنگ کام جو ہیں گھر کے وہ بھی آپ سمیٹتے ہوئے یا سمیٹتی ہوئی وہ بھی نظر آتے ہیں. اوور آل ایک مصروف دن ہے اتوار کا دن. اچھا یہاں پہ جی میڈیٹیشنز, عبادات, ذکر اذکار اپنے انٹیکٹ رکھیں. آپ کا جو بھی مذہب ہے, جو بھی مسلک ہے, جو بھی فرقہ ہے, اپنے معاملات کو اللہ رب العزت کے ساتھ بالکل ٹھیک رکھیں. اس کی جو مخلوق ہے اس کے ساتھ جو ہے اچھا سلوک کریں. اس میں چرند پرند بھی ہیں, انسان بھی ہیں, حیوان ہیں, سب ہیں. آپ اپنا جو ہے ایون پودے جو ہیں, ٹھیک ہے, وہ اچھا سلوک ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ بڑا مہربان ہے, وہ خوش ہوتا ہے ان چیزوں سے. اس کے علاوہ آپ نے جو بھی آپ ذکر اذکار کرتے ہیں وہ تو ضرور کریں, مگر یا اللہ ہو یا فتح ہو, اس کی آپ نے 5 تسمیاں عشاء کی نماز کے بعد جو ہیں وہ کرنی ہے. اول آخر آپ پڑھیے 21 مرتبہ درود شریف, اور درمیان میں آپ یا اللہ ہو یا فتح ہو جو ہے عشاء کی نماز کے بعد وہ پڑھتے رہیں اس پورے ہفتے. جی ناظرین, صدقات کی جہاں تک بات ہے تو صدقات ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ مستحقین کو دینے چاہیے. مستحقین کون ہوتے ہیں؟ چیریٹی آلویز بگنز ایٹ ہوم, یہ ایک ایڈیم ہے انگلش کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی چیریٹی کرنے لگیں, صدقہ کرنے لگیں, تو اپنے ارد گرد دیکھیں, جو اپنے قریبی یا قریب ترین لوگ ہیں ان میں آپ کے بہن بھائی, ہمارے بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں, ہمارے رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں, دوست عزیز بھی ہو سکتے ہیں, محلے دار بھی ہو سکتے ہیں. تو صدقات ہمیشہ ان کو دیں. اور آج کل جو دور ہے سب سے زیادہ مشکل جو وقت ہے وہ یہی ہے کہ 2 وقت کی جو روٹی ہے وہ پوری ہو جائے, تو اناج سے ریلیٹڈ جو صدقات ہیں وہ دینے چاہیے. اس میں آپ دیکھ لیجئے گندم ہو سکتی ہے, آٹا ہو سکتا ہے, چاول ہو سکتے ہیں, چینی ہے, جو بھی کھانے پینے کی اشیاء ہیں آپ وہ ضرور صدقے میں دیں. اور کوشش کریں کہ جس کو آپ صدقہ دیں انسان کو آپ بتا دیں اس کو کہ جناب یہ صدقہ ہے, مگر اس طریقے سے بتائیں کہ اس کی عزت نفس جو ہے وہ بالکل مجروح نہ ہو, کیونکہ آپ اس کے اوپر کوئی احسان نہیں کر رہے. صدقہ تو رد بلا ہے, آپ اللہ کے دیے ہوئے میں سے ہی کسی کو اگر دیں گے نا
تو وہ اللہ کی طرف سے ہی ہے. اور اگر آپ استعداد رکھتے ہیں، کوئی اور نہیں رکھتا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی آپ پہ، اور آپ اس کے لیے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی اس قابل کرے کہ وہ بھی استعداد رکھے اور وہ بھی صدقہ دے جس کو بھی آپ دے رہے ہیں. اس کے علاوہ جو چرند پرند ہیں، ظاہر ہے ان کو تو بتانا نہیں ہوتا، وہ تو اللہ کے ہاں ہمارا ریکارڈ ہوتا ہے. چرند پرند کو بھی آپ سرو کریں، آپ بھی مخلوق کو بھی سرو کریں، ان کو بھی آپ جو غذا ہے، دانہ دن کا ہے یا جو بھی آپ غذا ہے چرند پرند کی، وہ ضرور صدقے میں دیں. اور یہ یاد رکھیے کہ صدقہ جو ہے وہ ہر بلا کو ٹالتا ہے، رد بلا ہے.